दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हमारे सामने मसया है मीर अनीस का, जब कता की मसाफ़त शब आफ़ताब ने। इस मसये के हमने अभी तक 5 बंद पढ़ लिए हैं। आज हम पढ़ेंगे 6वां और 7वां बंद। आपके कमेंट्स, आपके मशवरे मेरे लिए हौसला अफ़ज़ा हैं और मैं आपकी दुआओं का मुंतज़िर हूँ कि आप दुआएं करें कि ये मसया मैं मुकम्मल करने में कामयाब हो जाऊँ। पहले मैं मसये का आज का ये मतन पढ़ता हूँ, उसके बाद हम इसकी तशरीह पे आते हैं। सावंत बुर्दबार फलक मर्तबत दलेर, आली मनश सबा में सिलेमां वगा में शेर, गर्दान दहर उनकी ज़बरदस्तियों से ज़ेर, फाकों में दिल भी चश्म भी और नई तें भी सैर, दुनिया को हीच पोच सरापा समझते थे, दरिया दिली से बहर को कतरा समझते थे। ये 6वां बंद है। इसमें देखिए जो कुछ मुश्किल अल्फाज कह सकते हैं। सावंत, दलेर, बहादुर, बुर्दबार, बुर्दगी वाले, बर्दाश्त करने वाले, फलक मर्तबत यानी आसमान का रुतबा रखने वाले, बुलंद ऊंची सोच वाले, दलेर बहादुर के लिए इस्तेमाल होता है, आली मनश नहायत आला किस्म के इंसान, सबा में सलेमान वागा में शेर, नहायत आला किस्म के इंसान। सबा में सलेमा जो एक शहर था यमन का पुराना नाम, जो कि बिल्कीस वहाँ पर एक रानी रहती थी, जो हज़रत सुलेमान के दौर की बात है। और हज़रत सुलेमान वो नबी हैं जो दाऊद के बेटे थे, जो जिन और हैवानात परिंदों की आवाज़ें जानते थे और वो उनसे बात किया करते थे। और कुरान में एक तवील किस्सा आया है इस हवाले से कि जब वो बिल्कीस के महल में गए तो इस तरह का फर्श था, या जब बिल्कीस उनके महल में आई तो ऐसा फर्श था कि बिल्कीस को लगा कि है पानी है यहाँ पर, और उन्होंने अपने टखने से जो उस वक़्त का पर्दा था, कपड़ा था, वो ऊपर किया था। और वगा में शेर, वगा यानी जंग, लड़ाई में शेर जैसे। अब ये उन्हीं बहादुरों की, इमाम हुसैन के रुफ़क़ा और उनके जो दोस्त अहबाब वहाँ मौजूद थे, उनकी तारीफ़ करते हुए, सिफ़ात बयान करते हुए मीर अनीस आगे बढ़ रहे हैं। और अगले मिसरे में देखिए, गिरदान दहर, गिरद वहाँ पहलवान, गिरदान दहर, दहर होकर बस्ती, आबादी के जो पहलवान थे उस आबादी के, वो सारे इनसे ज़ेर थे, हारे हुए थे, इनके हाथ के सामने वो ताकत नहीं रखते थे, जुर्रत नहीं रखते थे। फाकों में भी दिल में चश्म भी और नई तय भी सैर, और फाके काट कर भी ये सारे रुफ़क़ा, ये मुजाहिदीन, ये ऐसे थे कि जैसे सैर हों, पूरी तरीके से खाना खा के ये पूरे तरीके से इनको कोई भूख नहीं है, कुछ भूख की शिद्दत का एहसास नहीं है, बिल्कुल नज़रें भरी हुई हैं, चेहरे बिल्कुल उदास नहीं है, और दुनिया को हेच पोच सरापा समझते थे। सरापा यानी सर से लेके पाँव तक, हेच पोच बिल्कुल मामूली, दुनिया को ये मामूली समझते थे। दरिया दिली से, क्योंकि इनका दिल वो दरिया की तरह था, बड़ा था। बहर को यानी समंदर को कतरा समझते थे कि इनका दिल इतना बड़ा था। दरिया दिली के हवाले से बात की है कि समुंदर भी इनके सामने एक कतरे की मानद था। अब देखिए कि वही जो सरापा बयान किया जा रहा है कि किस तरह के थे इमाम हुसैन और उनके साथी, कि बहुत दलेर थे, बहादुर थे, बुर्दबार थे, फलक मर्तबर थे, ऊंचा मर्तबा रखने वाले थे, कुछ मामूली इंसान नहीं थे। और सभा में वो सलमान जैसे थे, वगा में शेर जैसे थे, कि अगर महफिल में बैठें तो हज़रत सलमान जिनके पास हर किस्म के तख्त व ताज का इंतज़ाम था, उनका तख्त हवा में उठता था, वो परिंदों की भाषा समझते थे, वो सबकी खिदमत करते थे, लेकिन जंग में शेर की मानद दलेर, डटे रहना, कभी हारना नहीं और कभी पीछे नहीं हटना, अपनी पीठ कभी नहीं दिखानी। और उनकी पहलवानी जो थी, तो उस बड़े बड़े पहलवान थे जो उस वक्त के, वो उनके सामने टिक नहीं सकते थे, वो उनके सामने ज़ेर हो जाते थे। फाकू में भी दिल, फाकू में दिल भी, चश्म भी और नीयतें भी सैर, फाके थे लेकिन उनका दिल भी रजा हुआ था, उनकी नीयतें भी रजी हुई थी, कि उनको ऐसा नहीं था कि वो कोई इस वजह से कमज़ोर पड़ रही हों। और दुनिया को बिल्कुल हेज पोच, बिल्कुल मामूली समझते थे, भाई ये दुनिया तो फ़ानी है, ये हमारे लिए क्या है। और जिस तरीके से एक मुजाहिद के लिए होनी चाहिए और होती है, और करबला से बड़े मुजाहिदीन की मिसाल दुनिया में कहाँ मिल सकती है, कि वो दुनिया को क्या समझें। ये तो चंद पल के लिए है, चंद महीनों के लिए है,
اصل زندگی تو جو ہے وہ آخری زندگی ہے۔ اس لیے اپنی دریا دلی سے، اپنے بڑے دل کی وجہ سے وہ سمندر کو بھی قطرہ سمجھتے تھے، اور کوئی اگر ان پر مصیبت آ جائے تو اس کو کوئی مصیبت نہیں سمجھتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ یہ تو ایک عارضی سی بات ہے، اصل زندگی تو وہ ہے جو دائمی زندگی ہے۔ تو یہ تھا 6واں بند۔ 7واں بند میں پڑھتا ہوں، دیکھیے گا۔ تقریر میں وہ رمز و کنایا کہ لاجواب، نقطہ بھی منہ سے گر کوئی نکلا تو انتخاب، گویا دہن کتاب بلاغت کا ایک باب، سوکھی زبانیں شہد فصاحت سے کامیاب، لہجوں پہ شاعران عرب تھے مرے ہوئے، پستے لبوں کے وہ کے نمک سے بھرے ہوئے۔ اب دیکھیے اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں کہ وہ کس انداز سے بات کرتے تھے، گفتگو ان کی کیسی تھی۔ اس پہ دیکھیے، رمز و کنایا اشارہ کرنا، اور دہن تیسرے مصرع میں استعمال ہوا ہے۔ دہن منہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، منہ کو کہتے ہیں۔ بلاغت کے جس میں الفاظ کا ایسا خوبصورت استعمال ہو کہ کم الفاظ میں بہت بڑی بات کہہ دی جائے، فصاحت اور بلاغت اس معنی میں آتا ہے۔ اور شاعران عرب، یعنی عرب کے جو شاعر تھے وہ لہجوں پر فدا تھے، اور ان کے لب ایسے تھے جب وہ بات کرتے تھے تو پتہ لگتا تھا جیسے کہ نمک سے بھرے ہیں، یعنی بہت سواد والے تھے، ان کی باتیں سننے کا من کرتا تھا۔ اب ہم پھر آتے ہیں 7ویں بند کے شروع میں کہ تقریر میں وہ رمز و کنایا کہ لاجواب، کہ امام حسین کی تقریر میں وہ کنایا اور رمز تھی کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، لاجواب، یا ان کے رفقا کے کلام میں ایسی رمز و کنایا تھا، ایسا اشارے سے بات کرتے تھے، رمز سے بات کرتے تھے، راز سے بات کرتے تھے کہ جس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی۔ گویا وہ نہ صرف بہادر تھے، اگر ہم 6ویں بند کو لیں، بلکہ اگر 7ویں بند میں دیکھیں تو انیس یہ کہتا ہے کہ بہادر ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی بات کرنے کا ڈھنگ بھی نہایت اعلیٰ تھا۔ نقطہ بھی منہ سے اگر کوئی نکلا، چھوٹی سی کوئی بات بھی نکلی، نقطے کی مانند کوئی بات بھی نکلی تو وہ بھی گویا انتخاب، یعنی منتخب کی گئی، یعنی ویسی مثال بھی کہیں اور نہیں ملتی، وہ بھی لاجواب۔ چھوٹی بات، اس میں معمولی سی بات، دشمن کے ساتھ بات کی جا رہی ہے تو وہ بھی لاجواب ہے۔ گھر والوں سے اپنے رفقا کو حوصلہ دیا جا رہا ہے تو وہ بھی لاجواب ہے۔ اپنے دوستوں کو بہادری دکھائی جا رہی ہے، ان کو جنگ کی طرف آمادہ کیا جا رہا ہے، ان کو حق اور انصاف پر شہید ہونے کا موقف دیا جا رہا ہے تو وہ بھی لاجواب ہے۔ زندگی جان نچھاور کرنے کی تلقین کی جا رہی ہے اور اس کے فیاض اور فائدے بتائے جا رہے ہیں تو وہ بھی کمال کے ہیں، اور اسی لیے کربلا ہمارے لیے ایک مثال ہے۔ گویا دہن کتاب بلاغت کا ایک باب، تو گویا ایسے بات کرتے ہیں کہ ان کا منہ ایسا ہے کہ کتاب بلاغت، جو بلاغت سے بھری کتاب ہوتی ہے، اس کا کوئی باب ہو، کوئی ایک چیپٹر ہو، اس طریقے سے ان کا منہ ہے، دہن ہے۔ زبانیں سوکھی شہد فصاحت سے کامیاب، ان کی زبانیں سوکھی ہوئی ہیں فصاحت کی شہد سے، کیونکہ فصاحت جو زبان کو اور میٹھا بناتی ہے، جو ہم تک صحیح جملے اور معیاری قسم کی زبان لاتی ہے، تو وہ ایسی زبانیں بول کے ان کے لب سوکھے ہوئے ہیں، کم سوکھے ہوئے ہیں، شہد فصاحت سے کامیاب، وہ فصاحت بولتے ہیں اس لیے اتنے ان کے لب جو ہیں وہ سوکھے نہیں ہیں، کیونکہ ان کا لہجہ بہت خوبصورت ہے۔ تو آخر میں وہ ٹیپ کا جو شعر لگا رہے ہیں کہ لہجوں پہ شاعران عرب تھے مرے ہوئے۔ اب دیکھیے انیس کا کمال کہ وہ جانتے تھے کہ شاعران عرب جو تھے وہ اپنے لہجہ، اپنی زبان پر ہمیشہ فخر کرتے ہیں، اور یہ آپ جانتے ہیں کہ عرب والے باقی سب کو اجمی کہتے ہیں، یعنی وہ گونگے ہیں۔ عرب والے سمجھتے ہیں کہ لہجہ ہمارے پاس ہے، بولتے ہیں تو ہم بولتے ہیں، زبان ہے تو ہماری ہے، لیکن انیس کتنے آسانی سے بات ہم تک پہنچاتے ہیں کہ شاعران عرب جو تھے وہ بھی لہجوں پر مرے ہوئے تھے، یعنی وہ لہجوں پر فدا تھے کہ بات کرنے کا ڈھنگ ہو تو یہ ہو جس طریقے سے امام حسین اور ان کے رفقا جو ہیں بات کرتے ہیں۔ پستے لبوں کے وہ کے نمک سے بھرے ہوئے، اور ان کے ہونٹ کیسے ہیں، ایسے جیسے کہ نمک سے بھرے ہوئے ہیں، یعنی اتنے سوادی ہیں
کہ وہ جب بات کرتے ہیں تو انسان کو ذرا بھی دکھ نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ بات سننے کا من کرتا ہے۔ جس طریقے سے ہم نمک والی جو ہماری خوراکیں ہوتی ہیں، جب وہ ہم کھاتے ہیں ایک کے بعد دوسری میں ہم اس کا سواد لیتے جاتے ہیں، تو گویا اس طریقے سے امام حسین اور ان کے رفقا کی باتوں سے سواد آتا ہے۔ تو یہ 7 بند ہمارے مکمل ہوئے۔ آپ ضرور چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، دوستوں میں شیئر کریں گے، انشاءاللہ یہ سلسلہ آگے جاری رہے گا۔ اور آپ کو کہیں دقت اگر آتی ہے تو اس حوالے سے آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔ اگر کسی موضوع کے حوالے سے، کسی نظم کے حوالے سے آپ کو بھی ضرورت ہو تو ضرور کمنٹ کریے گا۔ اپنا دھیان رکھیے گا۔ خدا حافظ۔